अमरीकी सदर ट्रंप की ईरान पर बड़े हमले की धमकी। कहा ज़मीनी फौज भेजने की ज़रूरत पड़ सकती है। तेहरान पर 4 से 5 हफ्तों तक हमलों का हदफ मुकर्रर किया है। अभी सख्त हमले शुरू नहीं किए, बड़े हमले करने जा रहे हैं। ईरान के दूर मार करने वाले मिसाइल खतरा है। बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम में तेजी से इजाफा जारी है। तेहरान को कभी एटमी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। हमने 10 ईरानी बहरी जहाज तबाह किए। अमरीका ईरान पर हमले जारी रखेगा। ईरान के अरब ममालिक पर हमले हैरत अंगेज हैं। हम नहीं जानते नया ईरानी लीडर कौन होगा। हलाक अमरीकी फौजियों के अहले खाना से ताज़ियत करता हूँ। अमरीकी वज़ीर दिफ़ा पीट हेग्सेट का ईरान में फौज उतारने का इंदिया। कहा मिलिट्री अहदाफ मुकम्मल तौर पर हासिल करने में वक्त लगेगा। इस वक्त ईरान में अमरीकी फौज को नहीं उतारा गया। अमरीका अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जहाँ तक जाना पड़ा जाएगा। अमरीका को मज़ीद अमवात के लिए तैयार रहना चाहिए। हमलों का मकसद ईरान के मिसाइलों को तबाह करना था। अमरीकी जनरल डैन केन बोले कि खित्ते में मज़ीद अमरीकी अफवाज की तैनाती का अमल जारी है। हम इस जंग में मज़ीद नुकसानात की भी तवक्को कर रहे हैं। अमरीका फर्स्ट पॉलिसी के तहत जल्द ये जंग खत्म करेगा। ईरान के खिलाफ जंग में नुकसान उठाना पड़ सकता है। कुवैत में 3 अमरीकी जंगी तैयारे गिरकर तबाह। F-15 फाइटर गिरने की वीडियो सामने आ गई। अमरीकी सेंट्रल कमांड का भी 3 लड़ाका तैयारे तबाह होने का एतराफ। कहा हमले के तमाम 6 अरकान महफूज रहे। कुवैती फिजाई दिफाई निज़ाम ने गलती से तैयारे मार गिराए। फौजी तैयारे ईरान में जारी फौजी ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे थे। पासदारान इनकलाब का अमरीकी तैयारा मार गिराने और हमलों में 560 अमरीकी फौजियों की हलाकत का दावा। ईरानी हुकाम के मुताबिक हमले बहरीन और कुवैत में अमरीकी फौजी अड्डों पर किए गए। रूसी मीडिया की भी बड़ी तादाद में अमरीकी फौजी मारे जाने की तस्दीक। ईरान पर हमलों के लिए ट्रंप पर दबाव नहीं डाला। सऊदी अरब का रद्द अमल। वाशिंगटन में सऊदी सफारत खाने की अमरीकी अखबार की खबर की तरदीद। कहा ईरान के साथ काबिल एतमाद मुआहदे के लिए हमेशा सफारती कोशिशों की हमायत की। ईरान के हमलों से अमरीकी फौजी अड्डे लरज़ उठे। बगदाद के करीब अमरीकी विक्टोरिया फौजी अड्डे पर ड्रोन हमला। एयरबेस से धुएं के बादल बुलंद। ईरान ने 2 ड्रोन से अमरीकी बेस को निशाना बनाया। अमरीकी एहलकारों ने एक ड्रोन तबाह कर दिया, दूसरा बेस के अंदर गिरा। कब्रस में बरतानवी फौजी अड्डे को निशाना बना डाला। बहरीन में अमरीकी नेवल बेस पर हमले। दोहा में एक बार फिर जोरदार धमाकों की आवाज़ें। उर्दन में अमरीकी फौजी अड्डों पर हमला। ईरानी नाज़िमुल अमूर तलब। ईरान के अमरीका बरतानिया के 3 तेल बरदार जहाज़ों पर हमले। कतर का ईरान के 2 तैयारे मार गिराने का दावा। कतरी वजारत दिफा के मुताबिक दिफाई निज़ाम ने 2 ईरानी Su-24 तबाह कर दिए। बहरी और दिफाई निज़ाम ने ईरान के साथ बैलिस्टिक मिसाइलों को नाकाम बनाया। 5 ईरानी ड्रोन्स को फ़ज़ा में तबाह कर दिया। किसी भी जारहियत का फौरी जवाब देने के लिए तैयार हैं। पासदारान इनकलाब का सफाक नेतन्याहू को निशाना बनाने का दावा। खैबर शिकन मिसाइलों से सेहूनी वज़ीर आज़म के दफ्तर पर हमला। पासदारान इनकलाब के मुताबिक हमले के बाद नेतन्याहू की जिंदगी गैर यकीनी है। इस्राएली फ़िज़ाइया के कमांडर टोमर बार के घर पर भी मिसाइल दाग दिए। अमरीका और इसराइल के ईरान के मुख्तलिफ शहरों पर हमले। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनाई की अहलिया शहीद हो गई। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक मंसूरा खजस्ता हमले में शदीद जख्मी हुई थी। ईरानी हिलाल अहमर के मुताबिक हफ्ते से जारी बमबारी में जाँ बहक अफराद की तादाद 555 हो गई। शहर फारस पर ताज़ा हमले में 35 अफराद शहीद, दर्जनों जख्मी। यज़्द में अमरीकी और इसराइली हमलों में 27 अफराद जाँ बहक। शहर में इनाब में स्कूल पर हमलों में 85 तालिबात समेत शहादतों की तादाद 220 हो गई। हमलों के दौरान ईरान में एक चीनी शहरी हलाक। अस्पहान में जौहरी तनसीब और एयरबेस के करीब धमाकों की आवाज़ें। इसराइली फौज का लबनान पर हमला। हिजबुल्लाह के ठिकानों को निशाना बनाया। बेरूत में बमबारी, 31 अफराद जान से गए। इसराइल का सीनियर रहनुमा मोहम्मद रात को शहीद करने का दावा। ईरानी मिसाइलों के आगे आयरन डोम बन गया। इसराइल सायरन से गूंज उठा। मुतअद्दिद मिसाइलों ने दिफाई हिसार तोड़कर अहदाफ को निशाना बनाया। तल अबीब, हैफा और मशरकी यरूशलेम पर मिसाइल दाग दिए।
ایرانی حملوں میں کئی عمارتیں تباہ، متعدد اسرائیلی مارے گئے۔ اسرائیلی شہر کریتونو بھی میزائلوں کی زد میں آ گیا۔ دھماکوں کے بعد متعدد مقامات پر آگ بھڑک اٹھی۔ اسرائیلی شہریوں میں خوف و ہراس، چیخ و پکار۔ اسرائیل میں اسکول، تعلیمی ادارے 4 مارچ تک بند، بڑے اجتماعات پر بھی پابندی۔ ایران کا سعودی شہر راس تنورہ میں ریفائنری پر ڈرون حملہ، پلانٹ کے ایک حصے میں آگ اور دھوئیں کے بادل اٹھنے لگے۔ حکام کے مطابق محدود آگ لگی جس پر قابو پا لیا گیا۔ ریفائنری کو احتیاطاً بند کر دیا گیا۔ شپنگ ذرائع کے مطابق حملے کے وقت PNC چارٹر جہاز پر پاکستان کے لیے تیل لوڈ ہو رہا تھا۔ PNSC چارٹر جہاز پر تیل کی لوڈنگ معطل کر دی گئی۔ سپریم لیڈر کی شہادت کے بعد ایران کی بڑی بیٹھک، 3 رکنی عبوری قیادت کونسل کا دوسرا اجلاس، صدر مسعود پزشکیان، چیف جسٹس غلام حسین اچائی اور آیت علی اعرافی کی شرکت۔ سید مجید ابن رضا عبوری وزیر دفاع ایران مقرر۔ عبوری قیادت کونسل نئے رہبر اعلیٰ کے انتخاب تک فرائض انجام دے گی۔ امریکی صدر ٹرمپ کا اماراتی ہم منصب شیخ محمد زید ال نہیان کو فون۔ ایران کے حملوں پر تفصیلی گفتگو، خطے کی تازہ صورتحال پر تبادلہ خیال، اہم امور پر بھی مشاورت۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی عمان کے سلطان سے ٹیلی فونک گفتگو، ایران پر اسرائیلی حملے کے تناظر میں بگڑتی صورتحال کا جائزہ۔ وزیر اعظم نے کہا ایران امریکہ میں سفارتی کوششوں کے دوران ایسی کشیدگی ہوئی، حملوں نے سفارتی عمل کو پٹری سے اتار دیا، خطے میں کشیدگی کو کم کرنے کی کوششوں کو نقصان پہنچا۔ عمان کا ثالثی کردار قابل تعریف ہے۔ وزیر اعظم اور شام کے صدر کا ٹیلی فونک رابطہ، ایران پر اسرائیلی حملے اور خلیجی خطے میں حملوں پر تبادلہ خیال، امن اور استحکام کے لیے تحمل اور مذاکرات کی ضرورت پر زور، باہمی دلچسپی کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کویت کے ولی عہد سے ٹیلی فونک رابطہ، مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ایران کے ساتھ مذاکرات کے دوران جنگ کی شدید مذمت کرتے ہیں صدر مملکت آصف علی زرداری کہتے ہیں پاکستان نے برادر ملک کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے لیے حمایت کا اعادہ کیا۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کی شہادت پر تعزیت کرتے ہیں۔ تباہ کن جنگ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے سکتی ہے۔ خطے کو مزید بحران سے بچانے کے لیے مذاکراتی حل پر زور دیتے ہیں۔ مسئلہ فلسطین پر پاکستان اصولی موقف رکھتا ہے۔ کشمیر کی عوام کی جد و جہد کی سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رکھیں گے۔ مزید بولے سی پیک 2 پاکستان کے بنیادی ڈھانچے میں انقلاب برپا کرے گا۔ سیکیورٹی اور روابط کے مشترکہ مقاصد کے لیے صدر شی جن پنگ کا شکر گزار ہوں۔ پاک سعودی عرب اسٹریٹجک باہمی دفاعی معاہدہ خطے میں اہم سنگ میل ہے۔ سندھ طاس معاہدے کو التوا میں ڈالنے کے بھارتی اقدامات آبی دہشت گردی ہیں۔ بھارت کی آبی جارحیت سے نمٹنے کے لیے منصوبہ بندی کی ضرورت ہے۔ بلوچستان کی محرومیت پر خصوصی توجہ ناگزیر ہے۔ ٹھوس اقدامات کے ذریعے اہم معاشی اشارے مستحکم ہوئے۔ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں آیت اللہ خامنائی کی مغفرت کی دعا۔ افغان طالبان رجیم کو دہشت گرد گروپوں کو ختم کرنا ہوگا، صدر مملکت آصف علی زرداری کا 2 ٹوک پیغام۔ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا سلامتی کونسل رپورٹ نے افغانستان سے دہشت گردوں کو عالمی خطرہ قرار دیا۔ القاعدہ، BLA اور TTP کو محفوظ ٹھکانے دیے گئے۔ دوحہ معاہدے میں دہشت گردی روکنے کے وعدے فراموش کیے۔ طالبان رجیم نے ریڈ لائن کراس کی، پھر دیکھا پاکستان کا رد عمل کیسا ہوتا ہے۔ افغانستان سے دہشت گردوں کی دراندازی روکنے کے لیے سفارتکاری کی ہر ممکن کوشش کی۔ ہمارے لیے یہ جنگ ہمیشہ آخری آپشن ہے۔ اقوام متحدہ کے چارٹر خود مختاری کا دفاع کرنے کا حق دیتا ہے۔ کسی بھی ریاست کے لیے اپنی سرزمین پر حملے قبول نہیں۔ کالعدم TTP، BLA اور وابستہ تنظیموں کے حملے بالکل برداشت نہیں۔ بھارتی حمایت یافتہ دہشت گرد کے خلاف انٹیلیجنس بنیاد پر کارروائیاں کی۔ ہم نے بھارت اور افغانستان دونوں کو اپنی صلاحیتوں کا ایک حصہ دکھایا ہے۔ واضح کرتے ہیں کہ پاکستان کی سرزمین مقدس ہے۔ ہمسایہ ملک کی سرزمین استعمال کرتے ہوئے پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ دہشت گردی کے خاتمے کی مہم میں پوری قوم مسلح افواج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ یہ تاثر دینا پاکستان اگلا ہدف ہو سکتا ہے، حقائق کے منافی ہے۔ سینئر سیکیورٹی عہدیدار کا 2 ٹوک اعلان، کہا پاکستان اور ایران کو عسکری
خارجہ پالیسی اور داخلی حالات کے اعتبار سے یکساں قرار نہیں دیا جا سکتا۔ پاکستان خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے دفاع کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے۔ عملی مظاہرہ مارکہ حق اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کیا جا چکا ہے۔ مسلح افواج قوم کی حمایت سے دشمن کے ہر عزائم کو ناکام بنائیں گی۔ اگر کسی کو اس حوالے سے کوئی شبہ ہے تو وہ زمینی حقائق دے سکتا ہے۔ افغانستان میں حکومت کی تبدیلی سے پاکستان کا کوئی تعلق نہیں، یہ افغان عوام کا داخلی اختیار ہے۔ پاکستان آپریشن غضب للحق کے خاتمے میں جلد بازی نہیں کرے گا۔ اب تک 180 سے زائد چوکیوں کو تباہ کیا جا چکا، 30 سے زائد اہم مقامات کا کنٹرول حاصل کیا گیا ہے۔